السلام علیکم. ایکسپلور کمراٹ ویلی وتھ چور اپر دیر خیبر پختونخوا. یہ منظر دیکھیے، بالکل گنا جنگل، کچی اس میں ایک ٹریک ہے، سڑک، اور یہ جیپ 4x4 کا راستہ ہے. یہ کمراٹ ویلی، بالکل ویلی کے بیچ میں ہم ہیں اس جنگل میں. یہاں سے آگے خوبصورت ایک آبشار ہیں، وہاں پر جائیں گے. یہ آپ جنگل کا منظر دیکھیں، یہ آپ نیچر دیکھیں، اور یہ دیکھیں کہ پاکستان کتنا خوبصورت ملک ہے، کمراٹ کتنی حسین وادی ہے، اور اس ملک پاکستان کو کتنی خوبصورتی اللہ نے دی ہے. یہ دیکھیے، یہ پانی دیکھیے، یہ دیکھیے، یہاں آنے والے سے گزارش ہے کہ جہاں یہاں آئیں تو پلیز اپنا یہ پلاسٹک کا جو مٹیریل ہے، یہ اپنے ساتھ کھانا پینا کر کے آپ یہ چیزیں دریا میں نہ پھینکیں، کیونکہ اس سے ہمارے دریا پلوٹ ہو رہے ہیں. دیکھیں صاف ستھرا پانی پلوٹ ہو رہا ہے. تو سب سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کمراٹ آنا چاہتے ہیں، اور آپ ضرور آئیے، ضرور پروگرام بنائیے. اپر دیر میں ہے، خیبر پختونخوا میں، وہاں پہ کمراٹ ویلی. اپر دیر جب ضلع پہنچ جائیں گے تو اس سے آگے تقریباً 3 گھنٹے کا راستہ ہے. تو آپ پلیز پلاسٹک کی چیزیں جو ہیں وہ سنبھال لیں، ڈسپوزیبل سامان لایا کریں، اس کو سنبھال لیں. یہاں پہ ڈسٹ بن لگے ہوئے ہیں، جگہ جگہ نہ پھینکیں، آگ نہ لگائیں، تاکہ اس قدرتی ماحول کو، اس انوائرمنٹ کو جو ہے وہ پروٹیکشن ملے. کیونکہ اس میں آپ دیکھ لیں، ٹینٹ ولیج لگ سکتے ہیں اور لگائے گئے ہیں، آپ یہاں ٹینٹ میں رہیں گے. یہ جنگل کے بیچ میں یہ ایک ٹینٹ ولیج میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھ لیں اس کی خوبصورتی، دریا کے پاس یہ ٹینٹ ولیج ہے. یہ 1200-1500-2000 روپے میں آپ کو پر نائٹ مل جاتا ہے. سچ اے نائس اینڈ بیوٹیفل سینک پلیس، کمپلیٹ پیس اینڈ کام. یہ دیکھیے، یہ دیکھیے، یہ درخت، اور پھر ایک صاف ستھرا نیلا آسمان. دس از کمراٹ. یہ روڈ، آگے آبشار ہیں، آبشار پہ آپ کے ساتھ پھر ملاقات کرتے ہیں. کمراٹ ویلی، اپر دیر، خیبر پختونخوا سے چور. خدا حافظ.